بدر کی جنگ میں آلِ رسول میں سے ہیں، آپ کے بڑے تایا حارث کے بیٹے شہید ہوئے، زخمی ہو گئے، اٹھا کے لائے گئے تو اللہ کے نبی کے پاؤں پکڑ لیے کہ یا رسول اللہ میں شہید ہوں. ہم نے کہا بلا، وانا علی ذلک شاہد. بالکل عبید چچا زاد بھائی ہیں، کزن، فرسٹ کزن. کہا ہاں، میں گواہ ہوں، قیامت کے دن گواہی دوں گا کہ میرے اس بھائی نے اللہ رسول کی خوشنودی میں اپنی جان کا سودا کر. کہنے لگے یا رسول اللہ، اگر آج ابو طالب زندہ ہوتے تو ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی، کہ ہم نے ان کے اس شیر کا حق ادا کر، اور انہیں پتا چلتا کہ وہ جو کہہ گئے تھے ہم نے اس کو پانی دیا ہے. قریش مکہ آئے، کہنے لگے ابو طالب ایک سودا کر لو، اپنا بھتیجا ہمارے حوالے کر دو، ہم اسے قتل کریں گے، اور ہمارے میں سے کوئی نوجوان لے کر اسے پال لو. کب سبحان اللہ، بھتیجا دوں تمہیں قتل کے لیے اور تمہارے بچے کو پالوں اپنا بیٹا بنا. تو پھر اس نے فل بدی اشعار کہتے ہیں، 90 اشعار کا قصیدہ ہے، اس کو قصیدہ لامیہ کہتے ہیں، اس کا ہر شعر لام پہ ختم ہوتا ہے. اس کا ایک شعر ہے جس کی طرف اشارہ کیا حضرت عبید بن حارث رضی اللہ عنہ نے، کذبتم وبیت اللہ نفزا محمدا ولما نطاعن حوله ونناضلی ونسلمه حتى نصر حوله ونذهل عن ابنائنا ونحلائنا. ویس کعبے کے رب کی قسم، میرے بھتیجے تک پہنچنے سے پہلے تمہیں بنو ہاشم کی تلواروں، تیروں اور نیزوں سے ٹکرانا ہوگا. اور ہاں، میں تمہارا مطالبہ مان لیتا ہوں، میں اپنا بھتیجا تمہارے حوالے کروں گا. کب؟ جب میرا سارا خاندان میرے بھتیجے کے گھر ٹکڑے ٹکڑے ہو کے بکھرا ہو. وَنُسَلِّمُهُ حَتَّى نَصْرَ حَوْلَهُ وَنَتَّخِذَ عَنْ أَبْنَائِنَا وَالْحَلَائِلِ. جب ہمارے بچے یتیم ہو چکے ہوں گے، ہماری عورتیں بیوہ ہو چکی ہوں گی، اور میرے خاندان کی ہر چمکنے والی آنکھ اور ہاتھ، ہر جوان کے لاشے میرے بھتیجے کے گرد ٹوٹے ٹوٹے ہوں گے، پھر میرے بھتیجے کو لے جانا. کہنے کہ یا رسول اللہ، اگر آج ابو طالب ہوتے تو ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی، کہ ہم نے ان کے شیر کا حق ادا کر. صحیح.